नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बल आलमीन। चलिए आयत नंबर 41 41 सूरह ज़ुमर। इन्ना बेशक हमने अंज़लना हमने नाजिल किया। इन्ना में भी हम है और अंज़लना में ताकीद है, यानी हम ही ने नाजिल किया है अलैका आप पर। किस पर? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। क्या नाजिल किया? अल किताबा किताब को, कुरान को, लिन्नासी तमाम लोगों के लिए। ठीक है, नास में कौन आते हैं? तमाम। नास यानी मुस्लिम गैर मुस्लिम सब के लिए। ठीक है, तमाम लोगों के लिए हमने कुरान आप पर नाजिल किया है, हम ही ने नाजिल किया है, यानी अल्लाह ही की तरफ से है। और वो कैसी है? बिल हक़, हक के साथ है, यानी एक मकसद के लिए आई है और सच है, एकदम सच्चाई से भरपूर है, सरासर सच है। ठीक है, अदल है। फमन इहतदा, बस जो कोई या जिसने इहतदा हिदायत पाई, फली नफ्सी, तो वो उसके नफ्स के लिए है। जो कोई हिदायत पा लेता है उससे राह मालूम कर लेता है, उसे हिदायत हासिल करता है, तो वो किसको फायदा देती है? फली नफ्सी, वो उसी को फायदा देती है, उसके अपने नफ्स के लिए होता है। ठीक है, वमन जल्ला, और जो गुमराह हो जाता है, जल्ला जलाल भटक जाता है, तो जो गुमराह हुआ इन्नमा, तो बेशक यकीनन यजिल्लु अलैहा, तो गुमराही उसी पर है, यानी उसका गुमराह होना उसी पर है। ठीक है, तो जो भटके वो भटकता है खुद उसके ऊपर ही। अगर कोई हिदायत पर आता है तो उस हिदायत का फायदा किसको होता है? उसके नफ्स को। अगर वो भटकता है तो उसका भी वबाल किस पर है? उसी के ऊपर है। वमा अंत अलैहिम बिवकील, और आप नहीं है वकील, कारसाज, जिम्मेदार। ठीक है, और यहाँ पे माँ के बाद बा है, बी वकील है, यानी आप हरगिज नहीं है उनके जिम्मेदार। उन पर आपको ये नहीं है कि उन्होंने ईमान नहीं ला रहे हैं तो आपको पूछा जाएगा, नहीं नहीं, आपका काम है बलाग, पहुंचा देना, बयान करना, कर दिया। ठीक है, इसके अलावा कोई और जिम्मेदारी नहीं है। राइट, ये कहा जा रहा है। तो इसका मतलब है, तो अल्लाह ताला यहाँ पे कह रहे हैं कि अगर तुम अच्छा करोगे, हिदायत के रास्ते पर आओगे, तो इसका फायदा तुम ही को होगा, तुम्हारे नफ्स को ही होगा, और अगर तुम भटक जाओगे तो उसका भी वबाल तुम ही पर है। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कोई जिम्मेदारी इसकी नहीं है कि ये ईमान नहीं लाएंगे तो। ठीक है, इनका भटकने की वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वमा अंत अलैहिम बिवकील। अल्लाहु यतवफ़ा, अल्लाह ताला यतवफ़ा, वाव फा या से है, वफा। ओके, वफिया कहते हैं फौत करना। ठीक है, वफिया दरअसल होता है पूरा पूरा ले लेना। पूरा पूरा फुल पेड़ में इससे पहले आपको बताई हूँ, पूरा का पूरा ले लेने के लिए वफ़ा आता है वर्ड। ठीक है, तो वफ़ा कहते हैं, दो माने इसके, एक तो फौत करना लफ्जी माने होते हैं, पूरा पूरा ले लेना मतलब जान को ले लेना, रूह कब्ज कर लेना। ठीक है, यानी फौत करना। तो वो मुराद है। तो अल्लाह ताला यहाँ पे कह रहे हैं कि अल्लाहु यतवफ़ा, और अल्लाह ताला पूरा पूरा ले लेता है, किसको? अंफुसा, जानों को, नफ्स की जमा। ठीक है, जानों को अल्लाह ताला पूरा पूरा ले लेता है। right? नफ्स की जमा अनफुस है। ठीक है, और नफ्स की जमा नुफूस भी आती है। अनफुस जो जमा होता है वो जमा किल्ला होता है, यानी उसमें भी देखिए जमा भी बहुत, अरबी में जमा के भी बहुत सारे टाइप्स हैं। एक जमा किल्ला होता है जिसमें खलील के माने आते हैं, यानी कम है, जमा है लेकिन थोड़े कम है उसमें। जमा कसरा क्या होता है? ज्यादा जमा है, बहुत ज्यादा। ओके, तो अल्लाह ताला यहाँ पे क्या कह रहे हैं? अल्लाह ताला यतवफ़ा पूरा पूरा ले लेता है, यानी कब्ज कर लेता है जानों को। ठीक है, सबके सब नहीं, थोड़े जानों को। कब कब्ज करता है अल्लाह ताला जान को, यानी रूह को कब कब्ज करता है? हीना मौतिहा, उसके मौत के वक्त। ठीक है, उसके मौत के वक्त अल्लाह ताला जानों को कब्ज करता है। ठीक है, वल्लती, और वो जो लम तमुत, नहीं मरती, यानी जिसकी मौत नहीं आई होती है, फी मनामिहा,
تو क्या करते हैं अल्लाह ताला उसको उसकी नींद में कब्ज करते हैं। मनाम नींद की जगह के लिए भी और नींद को भी बोलते हैं। तो जिसकी मौत अभी हो वाक़ई नहीं हुई है, यानी उसके मौत का एक जो क्या कहेंगे, मौत का उसका जो डेडलाइन है, उसका वक़्त है, वो अभी आया नहीं है, तो अल्लाह ताला क्या करते हैं, उसकी रूह कब कब्ज़ करते हैं? नींद में, मनामिहा वल्लती लम तमुत, और जिसकी नहीं है मौत फी मनामिहा, तो उसके नींद में उसकी रूह कब्ज़ करते हैं, ठीक है? जिसकी मौत नहीं आई होती है। फिर फयुमसिकु, फिर वो रोक लेता है, मसका रोक लेने क्या लिया था, फिर वो रोक लेता है अल्लती, उनको जो कज़ा, कज़ा हुक्म देना, फैसला करना, उनको जो हुक्म देता है अलैहा उस पर अल मौता। हाँ, अब जिसके ऊपर मौत का हुक्म सादिर हो गया, मौत उसकी बस कंफर्म है, लिखी गई है, आज ही होगी, तो उसको फिर अल्लाह ताला क्या करते हैं? युमसिकु, रोक लेता है। वो युरसिलु उखरा, और छोड़ देता है दूसरों को, जिसकी मौत नहीं आई है उनको अल्लाह ताला वापस फिर नींद के बाद, नींद कंप्लीट होने के बाद उनकी रूह को अंदर डाल देता है, दूसरा दिन निकलता है। कब तक छोड़ता है अल्लाह ताला उनकी नींद में जो उनकी रूह कब्ज होती है, फिर उनको नींद कंप्लीट होने के बाद जो रूह दे देता है, कब तक? इला अजलिम मुसम्मा, एक मुकर्ररा वक्त तक। इन्ना फी ज़ालिका लआयातिन लिक़ौमी यतफ़क्करून, बेशक इसमें जरूर आयात है, आयतिन नहीं है, आयातिन निशानियां हैं, किसके लिए है? लिक़ौमी यतफ़क्करून, उस कौम के लिए जो तफक्कुर करती है, गौर फिक्र करती है। ठीक है, ज़ालिका से मुराद क्या है? इसमें मतलब ये रूहों के कब्ज़ होने में, रूहों को वापस छोड़ने में, हाँ, मौत देने में, इनमें क्या है? इनमें निशानियां हैं, कह रहे अल्लाह ताला। देखिए, रोज एक्सपीरियंस करते हैं हम ये, रोज। नींद दरअसल क्या है? मौत की बहन है, राइट? तो एवरी डे, हर दिन हम रात में सोते हैं और सुबह में अल्लाह ताला हमको फिर से उठाता है, जैसे अभी हमको जगाया है अल्लाह ताला, राइट? तो अल्लाह ताला हमारी नींद में भी रूह कब्ज करते हैं, राइट? हमारी, देखिए, आप इसको खुद के ऊपर अगर आपको ये अगर एक्सपीरियंस नहीं हुआ होगा, मसलन छोटा बच्चा सो रहा है, ठीक है? अब वो बच्चा सो रहा है तो उसकी रूह निकल गई, ठीक है? जैसे ही नींद में जाते हैं रूह निकल जाती है, अल्लाह ताला ले लेता है। अब ना उसको दिखाई देता है, ना उसको सुनाई देता है, राइट? किसी भी इंसान को जब वो सोता है उसको कुछ भी सुनाई नहीं देता है, कुछ दिखाई नहीं देता है, तो गोया वो क्या है? एक सिर्फ बॉडी है, राइट? उसकी पूरी रूह अल्लाह ताला क्या करते हैं? वो ले लेते हैं, लेकिन जब उसकी नींद मुकम्मल हो जाती है, एक अजल मुसम्मा तक उसको फिर अल्लाह ताला रोक के वापस लौटा देते हैं, राइट? जब तक उसकी मौत का वक्त नहीं आता तब तक अल्लाह ताला क्या करते हैं? रोज रात में डालते हैं, निकालते हैं, राइट? इसको हम है ना ऐसे तस्वुर करेंगे, जैसे कोई वेंटिलेटर पे है, वेंटिलेटर पे है, तो वो क्या है? बस एक उसकी बॉडी है, राइट? और उसकी रूह भी है, लेकिन ना वो सुनता है ना बोलता है, राइट? तो हम जैसे कि हर रात में एक वेंटिलेटर पे जा रहे हैं, राइट? कब हमारा प्लग निकल जाए और कब अजली मुसम्मा आ जाए, परमानेंट, पता नहीं, राइट? तो अल्लाह ताला कह रहे हैं इसमें निशानियां हैं, आयात हैं। क्या है निशानियां? मौत के वक्त रूह का जाना, नींद के वक्त रूह का जाना, मरने वाले की रूह का रोक लिया जाना, राइट? और सोने वाले की रूह का छोड़ देना। ये चारों कैफियत जो है ये इस आयत में बयान की गई है, और ये सब क्या है? ये आयात है, अल्लाह की निशानियां हैं। और इससे क्या पता चलता है? अल्लाह की कुदरत पता चलती है, ठीक है? हम में से हर एक को सोने की जरूरत होती है, और नींद क्या है? ये मौत की बहन है, ये मौत की सिस्टर है, यानी मौत की जैसी ही है, राइट? तो और हम में से देखिए कोई मरना नहीं चाहता, लेकिन हम हर रोज एक छोटी मौत मरते हैं, राइट? कितने बेइख्तियार होते हैं हम, कोई इख्तियार नहीं हमारा, राइट? कोई बस नहीं हमारा। जब नींद आ जाती है तो कुछ इख्तियार रहता है हमारा, कुछ कंट्रोल रहता है? नहीं।
बे इख्तियार। हम तो बैठे बैठे सो जाते, अगर हम ज्यादा जाग लें तो बैठे हुए नींद आ जाती है, कहीं पर भी सो जाते हैं। राइट? तो किस कदर ये बेख्तियारी है, कुछ भी कंट्रोल नहीं। इंसान इसी तरह मौत के आगे भी मुकम्मल तौर पर बेख्तियार है, ठीक है, उसका कोई कंट्रोल नहीं है, कमजोर है इंसान। राइट? तो इसमें बहुत सी निशानी है, किसके लिए अल्लाह ताला कह रहे हैं, तफक्कुर करने वाले के लिए, हाँ, गौर व फिक्र करने वाले के लिए। तफक्कुर का ऑपोजिट क्या है? देखिए, बाज़ चीज़ों को ना अगर हम ऑपोजिट से समझेंगे, तो हमको ज़्यादा अच्छे से समझ में आती है। जैसे आप देखेंगे ना, छोटे से बच्चों को जब स्कूल में डालते हैं, नर्सरी के बच्चों को, हाँ, 4 साल के ही रहते हैं, तो उनको सबसे पहले ऑपोजिट दिखाया जाता, ठीक है? मसलन कोई बड़ी चीज़ बताना है, तो उसके साथ छोटी चीज़ बताते, ठीक है? जिराफ बताते, लंबा है, उसके बाद छोटा-सा एक क्या कहेंगे, बकरी का बच्चा या छोटा-सा रैबिट, इस तरह से बताते, ठीक है? तो आपको छोटा, शॉर्ट अगर समझना है, तो उसके लिए टॉल बताते हैं, राइट? तो इससे क्या होता है? इससे समझ में आती चीज़ें कि अच्छा, ये ऑपोजिट्स हैं, राइट? तो तफक्कुर का ऑपोजिट क्या है फिर? गफ़लत। हुँ? गफ़लत क्या होता है? गाफ़िल कौन होता है? जिसका दिल सख्त हो चुका होता है। हुँ? पत्थर की तरह, जिसमें कोई पानी का खतरा ठहरता नहीं है, राइट? आयात पे आयात उसके दिल पे उतर भी जाएँ, तो उसके अंदर नहीं जाती हैं। वो सारी अपने ऊपर नहीं लेता है, राइट? तो जो लोग गौर व फ़िक्र करने वाले हैं, जिनके दिल जागते हैं, हुँ? जो अपने दिल पर ये बातें लेते हैं, हुँ? वो इन आयात पर गौर व फ़िक्र करते हैं और इनसे सबक लेते हैं और इन पर ध्यान देते हैं, और अपनी ज़िंदगी की कदर पहचानते भी हैं। ज़िंदगी को खेल नहीं समझते कि हर रोज़ सुबह उठे हैं, फिर रात सो गए हैं, फिर सुबह उठे हैं, हाँ? कभी ध्यान ही नहीं है। ठीक है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोते हुए क्या दुआ पढ़ते थे? हर रोज़ रात को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दुआ पढ़ते थे। हमको तो बस छोटी-सी एक दुआ याद है, उससे ज़्यादा हम याद करने की भी कोशिश नहीं करते। ठीक है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन-सी दुआ पढ़ते थे? हुँ, अस्कारुन नौम, रात की नींद की अस्कार। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये पढ़ा करते थे, मुत्तफ़िक़ अलैह रिवायत है, बिइस्मिका रब्बी, तेरे नाम से ऐ मेरे रब, वज़अतु जंबी, वज़अतु रख दिया मैंने, जंबी मेरा पहलू। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करते थे जब सोते, तो अपना राइट हैंड अपने राइट गाल के नीचे रख के ये दुआ पढ़ते थे, ठीक है? तो जिसमें क्या है कि मैंने रख दिया मेरे पहलू पर, यानी अपना हाथ रख दिया है, ठीक है? वबिका अरफ़ऊहु, और तेरे साथ अरफ़ऊहु, उसको उठाता हूँ, ठीक है? मैं उठाता हूँ उसको, राइट? यानी दूसरे दिन उसको उठाता भी हूँ, राइट? इन अमसक इन अमसकता, अगर अमसकता मसक, वही रोक ले तू, नफ्सी मेरे नफ्स को, अगर तू मेरी रूह को रोक ले, यानी अब मैं सोने लगा हूँ, मेरी रूह जा रही है, अगर तू वापस ना भेजे, तो क्या कर, फ़अरहमुहा, फ़ फ़अरहम इरहम से, रहम कर, हाँ, उस पर, किस पर, उस नफ्स पर, उस रूह पर। तो अगर तू रोक ले उसको, उस नफ्स को, उस रूह को अगर रोक ले, तो उस पर क्या कर, उस पर रहम करना, राइट? व इन, और अगर अरसलता, हाँ, अगर तू भेज दे उसको, छोड़ दे उसको, हम्म, अगर तू वापस छोड़ दे, आजाद कर दे, यानी दोबारा जिंदा कर दे, जैसे सुबह को तूने किया है, ठीक है, इस तरह कर दे, तो क्या कर, फहफज़हा, तो तू उसकी हिफाजत करना। कैसे हिफाजत करना? तो अपने बिमा तहफ़ुज़ बिमा तहफ़ज़ु बिही इबादिका सालिहीन, साथ जो तू हिफाजत करे उसकी, तेरे नेक बंदों की, यानी तू अपने साले बंदों की हिफाजत जिस तरह से करता है ना, उस तरह से उस नफ्स की भी हिफाजत कर।
किस बात में हिफाजत कर, भटकने में, फिसलने में, गलत रास्ते पर जाने में। किस कदर खूबसूरत दुआ है देखिए, और हर रोज हम इस तजुर्बे से गुजरते हैं, राइट? हर रोज मिलने वाला दिन हमारे लिए क्या है? नया दिन है। हम उसकी कितनी कदर करते हैं? हुँ? हर रोज एक नया दिन, एक नई जिंदगी है। हम रोज, हर रोज जीते हैं, हर रोज मरते हैं हम, लेकिन हम अपने वक्त की कदर नहीं करते, वक्त की कदर पहचानते नहीं हैं, राइट? और ये एक हकीकत है कि हम में से किसी को नहीं पता कि आज हम सो रहे हैं, सुबह उठते हैं या नहीं उठते हैं, राइट? वो कहते हैं ना, किसी का कौल है कि रात में जब सो रहे हैं ना, तो अगर किसी से लड़ाई हुई है, किसी से झगड़ा हुआ है, इख्तिलाफ है, राइट? तो मसलन हस्बैंड से ही हो गया है कुछ ना कुछ, तो सोने से पहले उसकी सुलह कर लो। पता नहीं सुबह में वो उठे या ना उठे, या फिर हो सकता तुम उठे या ना उठे, राइट? किसी का भरोसा नहीं। फिर जब ऐसे होता है ना, सुबह में अगर जिसके ताल्लुक से इख्तिलाफ था वो नहीं उठा, तो फिर अफसोस करते, रिग्रेट करते रहते, पछताते रहते, काश मैंने माफी मांग ली होती, क्या, राइट? तो रात में ये सारे काम कर लेना है, हिसाब किताब। रोजाना बिस्तर पे जाने से पहले हमारा हिसाब किताब हो जाना चाहिए। जो इख्तिलाफात है वो सब कुछ पैचअप होना है, राइट? क्योंकि मौत की कोई उम्र नहीं है, मौत का कुछ भरोसा नहीं है कि कब आएगी, कौन से टाइम पे आएगी। हुँ? सारी रूहों को किधर लौटना है? अल्लाह ही की तरफ, राइट? तो इसलिए बेहद ज़रूरी है कि हम अपनी ज़िंदगी के हर दिन को अहम समझें, उसकी कदर करें, राइट? और हर रोज़ क्या करें फिर? मुफ़ीद काम करें, राइट? सुस्ती में वक़्त गुज़ारने, और एक के बाद एक ज़िंदगी का दिन गँवाते चले जाना, बेकार चीज़ों में, इधर-उधर, बगैर किसी टारगेट के, बगैर किसी हदफ के, किसी गोल के, किसी मकसद के, हुँ? ये क्या है सब? गफ़लत। ये अपने साथ बहुत बड़ा ज़ुल्म है, राइट? तो यहाँ पे क्या बताया गया, और देखिए मौत का जब वक़्त आता है ना, तो अल्लाह ताला फ़रिश्तों को मुक़र्रर करते हैं, किस लिए? रूह निकालने के लिए, हुँ? और फिर रूह को पूरी की पूरे पूरा खींच लिया जाता है, पूरी की पूरा ऐसा उसको वफ़ा पूरा निकाल दिया जाता है, फिर उसको लपेट के अच्छे या बुरे कफ़न में उसको पहुँचा देते हैं, हुँ? अपने ठिकाने में, और कोई कमी नहीं करते, पूरी निकालते हैं, ज़रा भी उसको बाकी नहीं छोड़ते हैं, ठीक है? तो इतनी कुदरत, इतनी ताकत रखने वाले रब के साथ इनका क्या मामला है देखिए आप? अल्लाह को छोड़कर औरों को पुकारते हैं, औरों के पीछे चलते हैं, राइट? औरों को मानते हैं। आगे अल्लाह ताला कह रहे हैं, अमित तखज़ु अम, अम के 2 माने आते हैं। एक अम के माने आते हैं इनकार के लिए, इस्तिफ़हाम होता है। क्या के माने में आता है इस्तिफ़हाम इनकारी, क्या, जो यहाँ पे है। दूसरे एक अम के माने आते हैं मौसूला के, जोड़ने के लिए। जैसे सूरह बकरा में अअनज़रतहुम अम लम, यानी पीछे की बात को आगे की बात से जोड़ने के लिए, ठीक है? 2 तरफ की बात को जोड़ने के लिए ये अम का भी इस्तेमाल होता है, और यहाँ पे क्या है? यहाँ पे इस्तिफ़हाम इनकारी है, यानी सवाल है, यहाँ पे क्या के माने लेंगे, या के माने नहीं लेंगे, ठीक है? क्या? अमित्तखज़ू मिन दूनिल्लाहि शुफ़आआ, क्या इत्तखज़ू इन्होंने बना लिए, मिन दूनिल्लाहि अल्लाह के सिवाय, शुफ़आआ सिफारिशी, क्या इन्होंने अल्लाह के सिवाय, अल्लाह के अलावा इन्होंने कुछ अपने सिफारशी बना लिए हैं, वसीले बना रखे हैं? हाँ? किस किस लिए बना रखे हैं? कि ये इनको छुड़ा लेंगे, किससे? अज़ाब से। जैसे वो कहते थे ना कि वो यक़ूलूना हाउलाई शुफ़आउना इंदल्लाहि, वो कहते थे ये जो है ना, ये जो बुत हैं, ये हमारे सिफारशी हैं अल्लाह के पास, ये हमारा काम आगे बढ़ा देंगे। काम अगर नहीं हो रहा है ना, तो इनको आगे पास कर दो, इनको जन्नत का टिकट दे दो। ये हमारे क्या है? शुफ़आउना है, सिफारशी हैं, ठीक है?
تو اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں قل کہہ دیجئے اولو کیا اور اگر کانو وہ ہیں لا یملکون شیئا نہیں وہ اختیار رکھتے نہیں وہ مالک ہیں کسی چیز کے خواہ وہ کسی چیز کے مالک بھی نہ ہو ولا یعقلون اور نہ ہی وہ عقل رکھتے ہیں وہ نہ کسی چیز کے مالک ہیں اور نہ وہ سمجھتے ہیں کون وہ معبود جن کو تم نے من دون اللہ اللہ کے سوا تم نے سفارشی بنا رکھے ہیں واسطے بنا رکھے ہیں وسیلے بنا رکھے ہیں تو یہ تو کسی چیز کا اختیار بھی نہیں رکھتے ہیں ہاں ان کو تو عقل بھی نہیں ہے کیا یہ ہے تمہارے سفارشی مطلب اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ کہاں سے وہ سفارشی ہو سکتے ہیں نہ ان کے پاس کوئی ملکیت ہے نہ وہ عقل سمجھ رکھتے ہیں وہ تمہارے لیے کیا بولیں گے یہاں تمہارے سامنے نہیں بولتے دنیا میں تو وہاں اللہ کے سامنے کیا بولیں گے کس قدر حماقت کی بات ہے ولا یعقلون آگے قل کہہ دیجئے للہ اللہ ہی کے لیے ہے کیا ہے شفاعت ساری کی ساری سفارش اللہ ہی کے لیے ہے یہ جار مجرور کی وجہ سے مقدم تاکید یعنی اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کہہ دو ان کو کہ ساری کی ساری سفارش جو ہے اللہ ہی کے لیے ہے جمیع تمام اور سب یہاں پہ بھی تاکید ہے یعنی تمام اختیارات تمام سفارش اللہ ہی کے کنٹرول میں ہے اللہ ہی کے اختیار میں ہے جیسے ہم اور جگہ بھی پڑھتے ہیں نا سفارش کے تعلق سے آتا ہے جیسے سورہ بقرہ میں ہی آیت الکرسی میں اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه اللہ وہ ہے کہ اس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے زندہ ہے الحی القیوم قائم ہے ہر چیز کو قائم کرنے والا رکھنے والا ہے نہ اسے کچھ اونگ پڑتی ہے یعنی اونگ بھی نہیں آتی ہے اس کے اور نہ کوئی نیند اسی کا ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے کون ہے وہ جو اس کے پاس اس کی اجازت کے بغیر سفارش کرے اللہ کی اجازت کے بغیر کوئی سفارش نہیں کر سکتا اللہ تعالیٰ کی اجازت ہوگی تبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی سفارش کریں گے کوئی بھی کیا ہے اللہ باذنہ نہیں اس کی اجازت کے بغیر نہیں کر سکتا جیسے سورہ انعام میں آتا ہے اور اس کے ساتھ ان لوگوں کو ڈرا جو خوف رکھتے ہیں کہ اپنے رب کی طرف لے جا کر اکٹھے کیے جائیں گے ان کے لیے اس کے سوا نہ کوئی دوست ہوگا اور نہ کوئی سفارش کرنے والا تاکہ وہ بچ جائے تو کوئی بھی سفارش کرنے والا نہیں ہوگا لیکن یہ کیا کہتے تھے یہ کہتے تھے ہؤلاء شفعاؤنا عند اللہ تو اس کی یہاں پہ تردید کی جا رہی ہے کہ کوئی بھی نہیں وہ تو مالک ہی نہیں ہے وہ تو عقل ہی نہیں رکھتے ہیں اور للہ الشفاعۃ جمیعا لہ ملک السماوات والارض اسی کے لیے ہے ملک ملکیت بادشاہت السماوات والارض آسمان اور زمین کی ثم الیہ ترجعون اور اسی کی طرف تم سب لوٹائے جاؤ گے وَإِذَا اور جب ذکر اللہ ذکر کیا جاتا ہے اللہ کا ذکر مجہول نائب الفاعل اللہ یعنی مفعول ہے اللہ اور جب ذکر کیا جاتا ہے اللہ کا وحدہ اور اللہ کیسا ہے اکیلا واحد اس کا ایک مطلب اکیلے اسی کا جب ذکر کیا جاتا ہے اشمعزت یہ ربائی ہے یعنی اس کے روٹ لیٹر 4 ہیں شین میم حمزہ زائی شماز اوکے پالک کے وزن پہ ہی اشمعزت کے معنی ہوتے ہیں غم غصے سے ایک دم بھر جانا جس کی وجہ سے چہرے پر آثار نظر آئے یعنی اتنا غصہ ہو جانا کہ چہرے پر وہ پورا غصہ ظاہر ہو اس کو کہتے ہیں اشمعزت تو یعنی ایک طرح سے کیا ہے اس کی میننگ غصے سے ایک دم وہ ہو جانا کیا کہیں گے سکڑ جانا تنگ ہو جانا قلوب یعنی دل الذین لا یؤمنون بالآخرۃ کس کے دل ان لوگوں کے جو ایمان نہیں لاتے آخرت پر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جب اللہ واحد کا ذکر کیا جاتا ہے تو جو لوگ ایمان نہیں لاتے آخرت پر ان کے دل کیا ہو جاتے ہیں اشمعزت انہیں غصے سے بھر جاتے ہیں ایک دم
اور ان کے ایک طرح سے کیا ہوتے ہیں، قلوب کا بھی ورڈ آیا ہے، یعنی یہ نہیں کہا کہ ان کے چہرے بگڑنے لگتے ہیں بلکہ دل بگڑنے لگتے ہیں، اندر کی بات کو اللہ تعالیٰ بیان کر رہے ہیں، ان کے موڈ خراب ہو جاتے ہیں، اصل خرابی کدھر ہے؟ دل میں، تو اس کو اللہ تعالیٰ یہاں پہ کھول رہے ہیں۔ دیکھیے یہ آیات ہمارے لیے بہت بڑا سبق ہے، ہمارے لیے ایک طرح سے چیک کرنے کا ایک کرائٹیریا ہے کہ جب اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے تو کیا ہمارے دل تنگ ہو جاتے ہیں، ہم کو غصہ آتا ہے، ہمارے چہرے بگڑنے لگتے ہیں؟ ہم؟ کیا ہے؟ تو یہاں پہ کہا جا رہا ہے کہ اشمئزت قلوب الذین لا یؤمنون بالآخرۃ، جو ایمان نہیں لاتے آخرت پر، ان کے دل کیا ہو جاتے ہیں؟ تنگ ہوتے ہیں۔ وَإِذَا ذُكِرَ الَّذِينَ مِن دُونِهِ، ہاں، اور جب ذکر کیا جاتا ہے ان لوگوں کو، من دونہ اس کے سوا، یعنی جب اللہ کے سوا دوسروں کا ذکر کیا جاتا ہے، اذا هم یستبشرون، تو کیا ہوتے ہیں؟ تب وہ یستبشرون، بہت خوش ہوتے ہیں، ہم؟ بہت خوش، ایک دم یستبشرون باب استفال، یعنی چاہتے ہیں، وہ خوشی چاہتے ہیں، طلب کرتے ہیں، right؟ تو دیکھیے شرک جو ہے نا دو طرح کا ہے، اس سے پہلے بھی آپ کو بتائی ہوں، شرک جلی اور شرک خفی۔ شرک جلی کیا ہوتا ہے؟ جلی جلال، جلال کیا ہوتا ہے؟ کسی کا بھی جلال ظاہر ہوتا ہے، نظر آتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو شرک جلی کیا ہوتا ہے؟ وہ شرک جو ظاہر ہوتا ہے، مطلب جو آپ کو نظر آ رہا ہے، یعنی بتوں کے آگے سجدہ کرنا اور اسی طرح کے کام، ٹھیک ہے؟ شرک خفی کیا ہوتا ہے؟ کہ جو خفیہ ہوتا ہے، خفیہ ہے چھپا ہوا، جو دل میں چھپا ہے، اور وہ کب ظاہر ہوتا ہے؟ جب حالات کوئی ایسے پیش آتے ہیں۔ ہم؟ اب آپ دیکھیے کہ اہل مکہ دونوں طرح کا شرک کر رہے تھے، ظاہری بھی اور اس طرح سے خفی بھی، چھپ کے بھی، دل میں بھی ایک طرح سے شرک ان کے رچا بسا ہوا تھا۔ اب اس کے برعکس اہل ایمان کی کیا علامت ہوتی ہے؟ اہل ایمان کیسے ہوتے ہیں؟ والذین آمنوا اشد حبا للہ، وہ لوگ جو ایمان لائے اشد زیادہ شدید ہوتے ہیں، ہاں، سب زیادہ ایک دم پختہ ہوتے ہیں، حبا للہ اللہ کی محبت میں۔ ان کے سامنے جب اللہ کا نام لیا جاتا ہے تو وہ خوش ہوتے ہیں۔ آج بھی آپ دیکھیں بہت سے لوگ جب ان کے سامنے اللہ کا نام لیا جاتا ہے یا صرف اللہ کی بات کی جاتی ہے تو وہ بگڑنے لگتے ہیں۔ اور وہ کب خوش ہوتے ہیں؟ جب ان کے سامنے ان کی پسندیدہ شخصیات کا نام لیا جائے، ان کی فیوریٹ پرسنالٹی، فیوریٹ سیلیبریٹی، اس کا جب نام لیا جاتا تو وہ کیا ہوتے ہیں؟ خوش ہوتے ہیں، یستبشرون، اسی کو کہتے ہیں شخصیت پرستی۔ اور شخصیت پرستی کدھر لے جاتی ہے؟ شرک کی طرف، ٹھیک ہے؟ تو کیا کہا جا رہا ہے؟ اور ایسے لوگوں کے سامنے جب اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے تو کیا کہتے ہیں؟ صرف اللہ ہی کا ذکر کیوں کر رہے ہیں؟ کیا ہے یہاں پہ؟ یہ درس میں نہیں جانا، یہاں پہ بس روکھا پھیکا درس ہوتا ہے۔ جب ان کے سامنے انسانوں کی کرامتیں، ان کی باتیں، ان کے قصے شروع کریں گے تو بہت خوش ہوتے ہیں، right؟ اور ذکر بھی ان کی پسندیدہ شخصیت کا ہونا ہے، دوسروں کا نہیں، right؟ تو ان کے ذکر سے ان کو کیا ہوتا ہے؟ ان کے چرچے سے جن کو وہ پسند کرتے ہیں اللہ کے علاوہ، ان کو بہت راحت ملتی ہے، وہ اس میں بہت خوش ہوتے ہیں۔ سورہ صاد میں ہم نے شروع میں پڑھے نا کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سارے سردار جو تھے، right؟ ان کے سامنے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے توحید کی بات رکھی، ابو طالب بھی جب وہ بیمار تھے اس وقت، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب توحید کی دعوت رکھی تو بہت برا مان گئے وہ، اور انہوں نے کیا کہا؟ انیمشو، چلو چلو نکلو یہاں سے، ناراض ہو کے چلے گئے کہ ہم سننا ہی نہیں چاہتے۔ تو اللہ واحد کا جب ذکر کیا جاتا ہے تو کیا ہوتے ہیں؟ اشمئزت، منہ ان کا چہرہ سب غصے سے بھر جاتا ہے، بگڑنے لگتے ہیں، دل تنگ ہوتے ہیں، قلوب۔ تو بعض لوگوں کا ریاکشن ایسا ہوتا ہے کہ ایک اللہ کی بات کی جائے تو خفا ہو جاتے ہیں، بگڑ جاتے ہیں، اور ان کا جو بگڑنا ہے وہ چہروں پر جھلکنے لگتا ہے۔ اب آپ دیکھیے اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ نے ہمارے دل میں مختلف چیزوں کی محبت رکھی ہے، ماں باپ کی محبت رکھی ہے اللہ تعالیٰ نے، بہن بھائیوں کی محبت رکھی ہے اللہ تعالیٰ نے، رشتہ داروں کی محبت ہے، دوستوں کی محبت ہے، استادوں کی محبت ہے، انسانوں کی محبت اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے، جانوروں کی بھی محبت رکھی ہے، مختلف مادی چیزوں کی محبت رکھی ہے، یعنی
ایک طرح سے اللہ تعالیٰ نے ہمارے اندر یہ ایک محبت کا میدان پیدا کیا ہے. ہم؟ بہت کچھ اس میں سمایا ہوا ہے، بہت وسیع ہے. تو منع نہیں کیا گیا ہے محبت کرنے سے کہ ان سے محبت نہ کرو، یہ منع نہیں ہے. لیکن کیا کرائٹیریا دیا گیا ہے، حدود کیا رکھے گئے ہیں کہ ان سب سے بڑھ کر تم کیا کرو، اللہ سے محبت کرو. یعنی محبت ناپسندیدہ جذبہ نہیں ہے، بہت پسندیدہ ہے. کیونکہ دیکھیں انسان جس سے محبت کرتا ہے نا، پھر اس کے لیے تکلیف اٹھانے کی، مشقت کرنے میں پھر اس کو راحت بھی ملتی ہے. یعنی محبت انسان کے لیے مشکل سے مشکل کام کرا دیتی ہے، اس کے لیے وہ آسان کر دیتی ہے مشکل کام. تکلیف دہ کام بھی وہ خوشی سے کرتا ہے محبت میں. جیسے بچے کی پیدائش ہے، بچے کا پالنا کتنا تکلیف دہ کام ہوتا ہے، لیکن ماں جو ہے اس کو کس قدر خوشی سے کرتی ہے. right؟ چاہے وقتی طور پر تھکے، پریشان ہو، لیکن اس کی راحت اسی میں ہوتی ہے. اگر اسے کہا جائے نہیں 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 تم یہ نہ کرو، دے دو بچہ ہم کو، کبھی بھی راضی نہیں ہوتی. تو یہ محبت ہے جو اس کو یہ چیز کراتی ہے. مشکل سے مشکل کام آسان کر دیتی ہے. اس لیے محبت منع نہیں ہے جب تک وہ حدود کے اندر ہو اور جائز چیزوں کے اندر ہو. ہاں، ناجائز چیزوں کی محبت منع ہے، حرام چیزوں کی محبت منع ہے. اس میں اگر آپ دیکھیے دین سے محبت ہے تو کیا ہو جاتا ہے، دین کی خدمت انسان کے لیے عین راحت بن جاتی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اگر محبت ہے تو کیا فائدہ ہوتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع آسان ہو جاتا ہے، پیروی آسان ہو جاتی ہے. اسی طرح نماز سے اگر محبت ہو، جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تھی آنکھوں کی ٹھنڈک، تو پھر نماز پڑھنا کیا ہو جاتا ہے، آسان ہو جاتا ہے. اگر حرم شریف سے کسی کو محبت ہے، حرم پاک سے اگر محبت ہے، حج سے محبت ہے، تو کیا دل چاہتا ہے کہ محنت کی کمائی سے، آمدنی سے ہم اللہ کے گھر کی طرف لگائیں، اس پیسے کو وہاں کے لیے استعمال کریں. پھر وہ خوشی بن جاتی ہے. حالانکہ دیکھیے کتنی مشقت ہے اس سفر میں، کتنی مشکلات بھی پیش آتی ہیں، لیکن کبھی کسی کو سنا ہے آپ نے کہ انہوں نے یہ کہا کہ میں بس ایک دفعہ جانا تھا، اب کافی ہو گیا، اب آئندہ میں نہیں جاؤں گی؟ کوئی نہیں کہتا. جتنا مرضی تکلیف اٹھا کے آئے پھر بھی کہتے ہیں پھر جائیں گے. تو یہ کیا ہے، یہ محبت ہے. شاپنگ کرنے کے لیے تھوڑی نہ جاتے وہاں پہ کوئی چائنیز کا وہ مال لینے کے لیے نہیں جاتے. تو کیا ہے یہ محبت ہے. اسی طرح آپ دیکھیں قرآن سے اگر محبت ہو تو انسان پھر قرآن کو پڑھتے ہوئے کبھی نہیں تھکتا، کبھی بور نہیں ہوتا، اس سے جدائی برداشت نہیں کرتے. پھر اسی طرح والدین سے اگر محبت ہو تو ان کی اطاعت آسان ہو جاتی، اولاد سے ہو تو تربیت آسان ہو جاتی. مال سے ہو تو کیا آسان ہو جاتا، مال سے اگر محبت ہے تو کیا آسان ہوتا ہے، نیکی مشکل ہو جاتی ہے. اللہ کے راستے میں اسے خرچ کرنا مشکل ہو جاتا ہے. تو کیا کرنا چاہیے، کمانا نہیں چاہیے، نہیں. تو ایسی چیزوں سے پھر اللہ کی خاطر محبت ہونا چاہیے. یعنی ہر اس چیز کی محبت جو ہمیں اللہ کی محبت سے روکنے والی ہے، تو اس محبت کو بھی اللہ تعالیٰ نے منع نہیں کیا ہے، لیکن اس کو ہم کیا کریں، اللہ کی خاطر محبت کریں. ہمارا ایک نقطۂ نظر چینج کر لیں، پوائنٹ آف ویو کو بدل دیں. اس کو کیا کرنا ہے، اس کو محبت کر رہے اس کو چاہے تو اللہ کی خاطر، تاکہ پھر اس کو اللہ کے راستے میں لگانا آسان ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو کوئی بھی چیز جس سے محبت ہے، اگر وہ اللہ کی محبت سے بڑھ جائے تو وہ سخت ناپسندیدہ ہے، کیونکہ وہ حق سے دور لے جانے والی ہے. اسی طرح دیکھیے بتوں سے، خیر بتوں سے محبت تو حرام ہی ہے، وہ تو جائز ہی نہیں ہے. لیکن انسانوں کی محبت خواہ دینی رہنما ہی کیوں نہ ہو، کسی استاد سے محبت ہو یا کسی دینی رہنما سے، تو ان کی محبت منع نہیں ہے، لیکن اللہ سے آگے نہ ہو. اگر کبھی دل میں یہ ہو، اللہ کا ذکر ہے چل رہا ہے تو بوریت فیل کر رہے ہیں، بور ہو رہا ہے، اور اللہ کی مجلس میں بورنگ فیل کر رہے ہیں، اور کسی انسان کے تذکرے جہاں پر ہو رہے ہیں وہ مجلس اچھی لگ رہی ہے، تو پھر یہاں پر خرابی ہے. اپنا جائزہ لینا ہے. تو یہ نہیں ہونا چاہیے. نہیں؟
انسانوں کا ذکر ہو رہا ہے تو خوش ہو رہے ہیں، یہ شخصیت پرستی ہے. اور اسی شخصیت پرستی نے پھر قوم نوح کو کیا کیا تھا؟ شرک کے لیے شرک میں مبتلا کیا تھا، اور یہی اہل مکہ کے لیے بھی پھر وبال بنی. Right؟ تو کیا کہا جا رہا ہے کہ جب اللہ کے علاوہ کسی اور کا ذکر کیا جاتا تو ان کا حال کیا رہتا ہے؟ اذا ہم یستبشرون، بہت خوش ہوتے ہیں. رائٹ؟ ہمارا فیوریٹ ٹاپک ہے کرکٹ، پالیٹکس، یا کوئی بھی گیم، اولمپکس، یہ بات کرو تم، یہ بہت اچھا لگتا ہے. آگے قل کہہ دیجئے اللہم فاطر السماوات والارض عالم الغیب والشہادہ، اے اللہ فاطرہ، فاطر پیدا کرنے والا، بنانے والے کے لیے آتا ہے، جو ڈیزائنر ہوتا ہے نا اس کے لیے آتا ہے فاطر، کریٹر، مولڈر، کارونگ کرنا، یہ سب. تو عام معنی پھر پیدا کرنے والے اس طرح سے لیں گے. کہہ دیجئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے خاص خطاب ہے، اللہم، اے اللہ، فاطر السماوات والارض، پیدا کرنے والا ہے آسمان اور زمین کا، عالم الغیب والشہادہ، اور عالم جاننے والا ہے الغیب والشہادتی، غیب کا اور شہادہ ظاہر کا، یعنی حاضر اور غیب کا جاننے والا ہے. انت تحکم، تو فیصلہ کر دے گا، بین عبادکا، تیرے بندوں کے درمیان، فی ما کانوا فیہ یختلفون، اس میں جو وہ تھے، فیہ اس میں، یختلفون وہ اختلاف کرتے، یعنی اس میں جس میں وہ اختلاف کیا کرتے تھے ان کے درمیان اللہ تعالیٰ تو فیصلہ کر دے گا. اختلاف کی بات ہو رہی ہے. اختلاف کس کو کہتے ہیں؟ اختلاف مختلف اسی سے ہے. اور کیا بنتا ہے، ریزن کیا ہوتا ہے اختلاف کا، مطلب یہ آتی کیسے ہے؟ مختلف چیزوں کی محبت کی وجہ سے. جیسے ایک کو ایک چیز سے محبت ہے، دوسرے کو دوسری سے، تو کیا ہوگا؟ اختلاف ہوگا. مثلا کھانے کی بات کو لے لیتے ہیں، اگر ایک بچہ ایک چیز پسند کرتا ہے، دوسرا دوسری، اب اگر آپ ان سے جا کے کہیں کہ کیا کھائیں گے تو کیا شروع ہو جائے گا؟ اختلاف. اوکے، تو جو مرکز محبت کا فرق ہے نا، مرکز محبت، سینٹر آف لو، اس کا جو فرق ہوتا ہے، اس کا جو ڈفرنس ہوتا ہے، وہ پھر اختلاف پیدا کرتا ہے. لوگوں کے درمیان اگر مرکز محبت کا فرق ہے، ٹھیک ہے، تو پھر وہ کیا ہوگا؟ اختلاف پیدا ہوگا. مطلب ایک چیز چاہتا ہے، دوسرا دوسری چیز چاہتا ہے، اور ہر ایک کی محبت کا مرکز الگ ہے، تو پھر کیا ہوگا؟ اختلاف ہوگا. اور اگر سب کی محبت کا مرکز ایک ہی ہے، سینٹر ایک ہی ہے، تو کیا ہوگا؟ لازماً اتحاد پیدا ہوگا. اتحاد کیا ہے؟ توحید، احد، یونٹی، خود بخود اتحاد پیدا ہوگا اس سے. اسی لیے مسلمانوں میں اتحاد پیدا کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ کہ ان کا مرکز محبت ایک کرو. اب یہ ہے کہ شرک تفریق کو جنم دیتی ہے، توحید اتحاد کو جنم دیتی ہے. تو ایسے میں اللہ ہی سے دعا کرنی چاہیے، اور وہ کیسے؟ یہاں پہ سکھائے گئے. قل اللہم فاطر السماوات والارض عالم الغیب والشہادۃ انت تحکم بین عبادک فیما کانوا فیہ یختلفون. یعنی خاص طور پر جو دینی معاملات ہوتے ہیں ان کا اختلاف بعض اوقات بندوں کے بس میں نہیں ہوتا، اس کا حل بندوں کے بس میں نہیں ہوتا ہے. ایسا اختلاف قیامت کے دن ہی اس کا پھر کل جا کے حل مل سکے گا، کیونکہ عموماً وہ کس پر مبنی ہوتا ہے؟ انا پر. رائٹ؟ یعنی میں جس کو ٹھیک سمجھوں وہی صحیح ہے. میں نے اگر کسی کو کہہ دیا مجھے یہ بات سمجھ میں آ گئی تو وہ حرف آخر ہے، بس لاسٹ ورڈ. ٹھیک ہے، تو یہ دعا سکھائی گئی ہے. آپ کو پتا ہے یہ دعا آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم تہجد کے لیے اٹھتے تھے نا تو یہ دعا پڑھتے تھے. ٹھیک ہے، ابو سلمہ رضی اللہ عنہ نے ایک بار سوال پوچھا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے اٹھتے ہیں تو کیا کام کرتے ہیں؟ حدیث پڑھ لیں گے. ہاں، ابو سلمہ بن عبد الرحمن رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں
ठीक है। उन्होंने उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से दरियाफ्त किया कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तहज्जुद की नमाज किस दुआ से शुरू फरमाया करते थे, यानी तहज्जुद की नमाज कौन सी दुआ से शुरू करते थे, मतलब क्या पढ़ते थे स्टार्टिंग में। उन्होंने जवाब दिया कि आप अपनी रात की नमाज इस दुआ से शुरू फरमाते हैं, और वो दुआ क्या है, अल्लाहुम्मा रब्ब जिब्राइला व मीकाइला व इसराफिला। ऐ अल्लाह, ऐ मेरे रब, रब्बा रब है किसका, जिब्राइल का, मीकाइल का, इसराफिल का। ऐ अल्लाह जिब्राइल, मीकाइल और इसराफिल के रब, फातिरस समावाति वल अर्ज़, आसमानों और जमीन को पैदा करने वाले, आलिमल गैबि वश शहादा, यही यहाँ पे जो आयत आई है ना, वही जानने वाला है गैब और हाजिर का। अंत तहकुमु बैना इबादिका फीमा कानू फीही यख्तलिफून, तू ही अपने बंदों के इख्तिलाफ का फैसला करेगा जिसमें वो इख्तिलाफ किया करते हैं। right? फिर इहदिनी, मुझे रास्ता दिखा, मुझे हिदायत दे, लिमख्तुलिफा फीही मिनल हक्की बिइज़्निका इन्नका तहदी मन तशाउ इला सिरातिन मुस्तकीम। तो मुझे उस मामले में जिसमें उन्होंने इख्तिलाफ किया है, अपने हुक्म से हक की राह दिखा, हिदायत पर चला, यकीनन जिसे तू चाहता है सीधी राह की रहनुमाई करता है। राइट। तो सबसे पहली नमाज यही है ना, तहज्जुद की। राइट। तो सुबह उठकर दिन का आगाज किससे हो रहा है, इस दुआ से। राइट। देखिए, अगर आपका किसी के साथ कोई इख्तिलाफ है, तो वो आपको किस वक्त ज्यादा याद आता है। किसी के साथ भी आपका इख्तिलाफ है, आपका किसी से झगड़ा हुआ है, बहस मुबाहिसा कुछ भी है, छोटी सी बात ही है, तो वो आपको किस वक्त ज्यादा याद आता है, जब आप बिल्कुल अकेले होते हैं, हम तन्हाई में होते हैं, रात को सो रहे होते हैं, उस वक्त ऐसी जनरली बातें याद आती है। या फिर सुबह सुबह सवेरे सवेरे उठते ही पहला ख्याल क्या था, अच्छा फलां से लड़ाई हुई थी मेरी, फलां से इख्तिलाफ हुआ था। तो ऐसी चीजें जो है वो इंसान को ऐसे औकात में ज्यादा जहन में आती है जब वो अकेला होता है, तन्हा होता है, ठीक है, रात के पहर में। और दूसरी बात यह है कि जब तक हम लोगों की भीड़ में होते हैं ना, तो ना हमको सोचने का मौका मिलता है, ना समझने का मौका मिलता है। अकेले होते हैं, तन्हा होते हैं, तो उस वक्त ऐसे ख्याल आते हैं। बाज़ वक्त ऐसे भी ख्याल आते हैं कि हम सही कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, कहीं हम गलत तो नहीं है। राइट। हर एक के अंदर ये सवाल आते हैं कि जिस रास्ते पर मैं हूं, ये सच है या नहीं है, सही रास्ता है या नहीं है। तो ऐसे में फिर इंसान क्या करे, अल्लाह की तरफ रुजू करे, अल्लाह की तरफ लौटे। कब, दुआओं की कबूलियत के वक्त, सहर के वक्त। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यही तरीका था, ठीक है। उस वक्त ये दुआ मांगते हैं, यार अब ये बंदे जिन मामलात में इख्तिलाफ कर रहे हैं, इनमें तू मुझे सही रास्ता दिखा, क्योंकि सही रास्ता तू ही दिखा सकता है। और बहुत से मामलात वैसे भी देखिए इंसान के लिए क्या होते हैं, इम्तिहान होते हैं, आजमाइश होते हैं। इसलिए अल्लाह इनको तू ही सॉल्व कर दे, इनका सोल्यूशन तू ही हल कर दे। राइट। इसका सोल्यूशन बता हमको हिदायत के रास्ते पर चला। हाँ, वलो, और अगर, अन्ना, बेशक, लिल्लज़ीना ज़लमू, उन लोगों के लिए जिन्होंने कुफ्र किया, जुल्म किया। जुल्म से मुराद यहाँ पे क्या है, शिर्क, ठीक है, कुफ्र और शिर्क, इसके लिए भी वर्ड आता है जुल्म। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि और अगर इन जालिमों के पास, ठीक है, वलो अन्ना लिल्लज़ीना ज़लमू मा फिल अर्ज़ि जमीआ व मिस्लहु मआहु, अगर अन्ना, बेशक, लिल्लज़ीना ज़लमू, उन लोगों के लिए जो जुल्म किए हैं, मा फिल अर्ज़ि जमीआ, जो कुछ जमीन में है तमाम के तमाम, वो मिस्लहु, और उसके मिस्ल, यानी उसके मानिंद, उसके जैसा, और उतना ही, माहू, उसके साथ, लफ्तदौ, जरूर वो फिदिये में दे दें, भी उसको, किसके लिए दे दे, क्यों फिदिये में दे दे, मिन सूइल अजाबी, बुरे अजाब से बचने के लिए, यौमल क़ियामती, क़ियामत के दिन।
अब यहाँ पे अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अगर ये जो जुल्म करने वाले हैं, कुफ्र करने वाले हैं, शिर्क करने वाले हैं, अगर इन जालिमों के पास जमीन भर के सब कुछ मौजूद है, ठीक है, या फिर उसके साथ उतना ही, यानी जो कुछ जमीन में है और उसके साथ उतना ही और है, और वो रोजे क़यामत अजाब बुरे सुइल अजाबी यानी बदतरीन अजाब से बचने के लिए अगर वो चीजें फिदिये में दे दे। फिदिया क्या होता है? फिदिया जान छुड़ाने का जरिया है, मतलब जान फंसी हुई है, कुछ दे के उसको जान छुड़ा रहे हैं, तो ये फिदिया। तो अगर वो फिदिये में दे दे ये सब कुछ, जमीन भर के जो कुछ भी है और उतना ही और, अजाब से बचने के लिए, किस दिन? यौमुल क़ियामत, क़यामत के दिन। मुमकिन है ये? नहीं, राइट? मुमकिन ही नहीं है। जैसे सूरह आले इमरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं 91 में, बेशक वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया और इस हाल में मर गए कि वो काफिर थे, सो उनके किसी एक से जमीन भरने के बराबर सोना हरगिज कबूल न किया जाएगा, ख्वाह वो उसे फिदिये में दे। ये लोग हैं जिनके लिए दर्दनाक अजाब है और उनके लिए कोई मदद करने वाला नहीं है। जैसे सूरह यूनुस में भी आता है, और अगर फिर वाक़ई हर शख्स के लिए जिसने जुल्म किया वो सब कुछ हो जो जमीन में है, तो वो उसे जरूर फिदिये में दे दे, और वो पशेमानी को छुपाएंगे जब अजाब को देखेंगे, और उनके दरमियान इंसाफ के साथ फैसला किया जाएगा और वो जुल्म नहीं किए जाएंगे। सूरह मायदा में भी आता है, बेशक जिन लोगों ने कुफ्र किया, अगर वाकई उनके पास जमीन में जो कुछ है वो सब और उसके साथ उतना और भी अगर वो दे दें, हाँ, ताकि वो उसके साथ क़यामत के दिन के अजाब से फिदिया दे दें, तो उनसे कबूल ना किया जाएगा और उनके लिए क्या है? दर्दनाक अजाब, वलहुम अजाबुन अलीम। तो यहाँ भी क्या कहा जा रहा है कि अगर वो जितना जमीन भर के उनके पास है और उसके मिस्ल भी है, तो वो अगर अजाब से बचने के लिए उसे फिदिये में दे देंगे, तो क्या होगा? वो कबूल नहीं किया जाएगा। ठीक है, वो बदा वो बदा लहुम, और जाहिर हो गया। बदा यब्दू, जाहिर होना, बदवी बद्दू इसी से है, जाहिर। और जो बद्दू होते हैं वो क्या होते हैं? शहर के बाहर वो जाहिर होते हैं, सबको नजर आते हैं। बद्दू किसको कहते हैं? देहाती को। देहात देहात जनरली कैसे होते हैं? आप बस में हैं, आप ट्रेन से जा रहे हैं, आपको नजर आते हैं वो देहात, मतलब जाहिर होते हैं। ठीक। वो बदा लहुम, और जाहिर हो गया लहुम उनके लिए, मिनल्लाहि अल्लाह की तरफ से, मालम यकूनु यहतसिबून, जो ना थे वो यहतसिबून हिसाब रखते, अंदाजा रखते, यानी जिसका वो गुमान भी नहीं करते थे, वो अजाब जाहिर हो जाएगा, ये मुराद है। ठीक है, फिदिये में देना चाहेंगे लेकिन नहीं दे पाएंगे। वो बदा लहुम मिनल्लाहि मालम यकुन यहतसिबून, कि उस दिन अल्लाह की तरफ से ऐसा अजाब जाहिर होगा जिसका उन्होंने सोचा भी नहीं होगा। तो जो नेक लोग हैं, हाँ, जो असलाफ थे, नेक लोग, वो जब इस आयत को पढ़ते थे ना, बहुत डरते थे। कौन सी आयत? वबदा लहुम मिनल्लाहि मा लम यकुनु यहतसिबून। कहीं ऐसा ना हो कि हम ये समझे हैं कि ये हम अच्छे बड़े बड़े काम कर रहे हैं, राइट, और ये कल जाके देखेंगे तो ये कामों की कोई वजन ही नहीं है, अहमियत ही नहीं है, राइट। तो इसलिए जो नेक असलाफ थे वो ये आयत जब भी पढ़ते ना, बहुत रोते थे, बहुत डरते थे। मुजाहिद कहते हैं कि उन्होंने ऐसे अमल किए जिन्हें वो नेक समझते थे, लेकिन असल में वो बुरे थे। इसका क्या मतलब है? ये आयत का मतलब, मुजाहिद जो है ये ताबईन में से आते हैं, ठीक है, ये इब्ने अब्बास के स्टूडेंट हैं। ठीक है, तो वो क्या कहते हैं कि उन्होंने ऐसे अमल किए जिन्हें, यानी वो ऐसे नेक अमल करते थे जिनको वो क्या समझते बहुत अच्छे हैं, लेकिन असल में वो बुरे थे। क्यों बुरे थे? हो सकता है इंटेंशन की वजह से, नीयत की वजह से होंगे, हाँ, या फिर तरीका गलत था होगा, या फिर कोई बिद्दत हो सकती है कि उन्होंने ये गुमान कर लिया कि ये तो इनके ये गुनाह तौबा के बगैर ही माफ हो जाएंगे, राइट। तो तौबा किए बगैर इन्होंने बस कर लिया ऐसी, बाद में याद भी नहीं आया उनको वो जो इन्होंने गुनाह किए थे, राइट। मतलब जिन गुनाहों को हम छोटा समझते हैं ना, फिर हम क्या करते हैं, उनके तौबा भी नहीं करते, राइट। लेकिन वही गुनाह असल में
کل بڑے بن جائیں گے قیامت کے دن. سفیان سوری کہتے ہیں ریاکاری کرنے والوں کے لیے تباہی ہے، تباہی ہے. یہ آیت ان کے بارے میں ہے، یہ ان کا قصہ ہے. کون سی آیت؟ یہ بدا لہم. کیا ہے اس آیت میں؟ ظاہر ہو جائے گا اللہ کی طرف سے جو وہ گمان بھی نہیں کرتے تھے. یعنی وہ عذاب ظاہر ہو جائے گا جس کا انہوں نے کبھی سوچے بھی نہیں، اندازہ بھی نہیں کیے تھے کہ ایسا ہو جائے گا. اکرمہ بن عمار کہتے ہیں محمد بن منقدر اپنی موت کے وقت بہت زیادہ گھبرا گئے، گھبراہٹ طاری ہو گئی. تو ان کو کہا گیا یہ خوف اور گھبراہٹ کس بات پر؟ انہوں نے کہا اللہ کی کتاب میں ایک آیت ایسی ہے جس سے میں ڈرتا ہوں، اور وہ ہے وَبَدَا لَهُم مِّنَ اللَّهِ مَا لَمْ يَكُونُوا يَحْتَسِبُونَ. اور میں ڈرتا ہوں کہ میرے سامنے وہ کچھ نہ آ جائے جس کا مجھے گمان بھی نہ ہو، خیال بھی نہ ہو. تو کیا سبق ہے؟ ہم اپنے بارے میں یہ سمجھتے رہیں کہ ہاں سب اچھا ہے، ہم نیک ہیں، رائٹ، اچھے فرشتے آئیں گے جان نکالنے کے لیے، خبر میں بھی سب ٹھیک ہوگا، آخرت میں بھی ہم امن میں ہوں گے. کس کو پتا ہے؟ تو انسان کو کبھی بھی بے خوف نہیں ہونا چاہیے. انسان کو اللہ سے ڈرتے رہنا چاہیے، کیونکہ بعض اوقات ہماری جو پرسیپشنز ہوتی ہیں وہ درست نہیں ہوتی. ہم چیزوں کو کسی اور طرح دیکھ رہے ہوتے ہیں حالانکہ وہ ہوتی کچھ اور ہے. وہ بدا لہم، اور ظاہر ہو جائے لہم ان کے لیے، ظاہر ہو جائے گی ان کے لیے سیئات، برائیاں، سزا. سیئات سے مراد یہاں پہ نا برے نتائج ہیں، ٹھیک ہے. اور ظاہر ہو جائیں گے ان کے لیے برے نتائج، یعنی جو انہوں نے اعمال کیے ہیں اس کے نتائج ظاہر ہو جائیں گے. ماں کسبو، جو کچھ وہ کمائیں، ان کے عملوں کی برائیاں ظاہر ہو جائیں گی. وہ حاقہ، اور گھیر لیا جائے گا، گھیر لے گا، ٹھیک ہے. حاقہ گھیر لے گا بہم ان کے ساتھ ما کانوا بہ یستہزئون، جس کا وہ تھے استہزاء کرتے، جس کا وہ مذاق اڑایا کرتے تھے، وہ عذاب ان کو گھیر لے گا. کیا کہا جا رہا ہے؟ یعنی آج ان کو دنیا میں اپنا انجام پتہ نہیں چل رہا ہے، غفلت میں ہے، کل سب پردے ہٹ جائیں گے. جیسے نیک لوگوں کی جزا چھپا کے رکھی گئی ہے، اسی طرح یہ سزا پانے والوں کو بھی کیسی کیسی سزائیں ان کے لیے تیار کی گئی ہیں، ان کو یہ تصور نہیں کر سکتے ہیں. ان کے لیے دنیا میں تو کسی چیز سے کمپیئر ہی نہیں کر سکتے، امیجن بھی نہیں کر سکتے، کیونکہ دنیا کی جو سزا ہے نا اس کی کئی گنا زیادہ بڑی وہ سزا ہے. جیسے دنیا میں بعض جگہوں کے ہم مناظر دیکھتے ہیں کہ انسانی لاشیں جل گئی ہیں، رائٹ، آگ میں ہیں، دھواں ہے، صرف ایک نظر بھی دیکھنا مشکل ہو جاتا ہے ویسی چیزوں میں، رائٹ. تو یہ دنیا کی جو آگ ہے یہ تو ایک گنا ہے، وہاں تو اس سے زیادہ 70 گنا، اس کا تصور بھی کوئی نہیں کر سکتا. کتنی ایک طرح سے شدید چیز ہے یہ. ہم کو کیوں نہیں فکر ہوتی یہ سب چیزوں کی؟ ہم کو کیوں یاد نہیں آتا وہاں کی آگ کے بارے میں؟ کیونکہ یہ اللہ نے چھپا کے رکھی ہے، چھپی ہوئی ہے، اس لیے کوئی پرواہ نہیں کرتا، ہماری توجہ ہی نہیں جاتی ادھر. اور یہی ہمارا امتحان ہے. پھر کل قیامت کے دن سب سامنے کھل کر آ جائے گا. بدا لہم. فَإِذَا، پھر جب مسل انسان، چھوتی ہے انسان کو ضرر، مسا کا فاعل ضرر، کوئی تکلیف، کوئی ضرر. جب انسان کو کوئی تکلیف پہنچتی ہے، کوئی ضرر پہنچتا ہے تو کیا کرتا ہے؟ دعانا، دعا کرتا ہے ہم کو، وہ پکارتا ہے ہم کو. تکلیف میں، تکلیف کس چیز کے لیے دعا کرتا ہے؟ تکلیف ہٹانے کے لیے. ثم، پھر، اذا، جب، خولناہ، خولا اس سے پہلے گزرا ہے، اول یقبل، تخویل عطا کرنے کے معنی آتے ہیں، right؟ تو ثم، پھر، اذا خولناہ، ہم عطا کرتے ہیں اس کو، پھر جب ہم عطا کرتے ہیں اس کو، یعنی کوئی نعمت اس کو جب ہم دیتے ہیں، رائٹ، منا، اوکے، نعمتن منا، ہماری طرف سے، یعنی خاص ہماری طرف سے ہم جب اس کو نعمت سے نوازتے ہیں تو قالا،
وہ کہتا ہے انما اوتیتہ علی علم، انما کلمہ حسر کیوں آتا ہے؟ تاکید کے لیے، صرف اور صرف اوتیتو دیا گیا مجھے اس کو علی علم، علم پر، یعنی یہ جو نعمت جو مجھے ملی ہے یہ تو بس مجھے صرف اور صرف میرے علم کی بدولت ملی ہے، میرے علم کی بدولت مجھے دی گئی ہے. بل ہی فتنۃ، بلکہ یہ فتنہ ہے، ولکن اکثرہم لا یعلمون، اور لیکن ان کی اکثریت لا یعلمون نہیں وہ جانتے. کیا نہیں جانتے؟ اس چیز کو نہیں سمجھتے ہیں کہ اللہ نے دیا ہے اور وہ کیا کرتے ہیں؟ اپنی طرف اس کو اپنا کمال سمجھتے ہیں، اپنا علم سمجھتے ہیں. دنیا میں بھی انسان بڑی غلط فہمیوں کا شکار رہتا ہے کہ جب اس کو کوئی نعمت ملتی ہے، کوئی کامیابی ملتی ہے، تو وہ کیا کہتا ہے کہ یہ تو اس بنا پر ملی ہے، اس تجربے کے بنا پر ملی ہے، میری محنت کی وجہ سے ہے، رائٹ، یہ میرے علم کی وجہ سے مجھے ملی ہے، رائٹ، یا میں نے وہ کورس کیا تھا، میں نے وہ سافٹ اسکل لی تھی، رائٹ، میں نے ٹاپ کیا تھا، اس لیے یہ مجھے ملا ہے. تو اللہ تعالیٰ کیا کریں؟ ہی فتنۃ، یہ دراصل کیا ہے؟ فتنہ ہے. ہر نعمت آزمائش ہے. تو انسان کو یہ سوچنا چاہیے جب نعمتیں ملتی ہے تو یہ دراصل کیا ہے؟ ہم دیکھیے تکلیفوں کو، پریشانیوں کو آزمائش کہتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں بیماری آ گئی، ہم پریشانی آ گئی، کوئی بلا آ گئی، یہ آزمائش ہے. نہیں، نعمتوں کا ملنا بھی آزمائش ہے. مثلا علم کی ہی نعمت سمجھ لیجیے، قرآن کسی کو نعمت مل گئی، ٹھیک ہے، تو اس میں ہمارا امتحان بھی ہے کہ اب جو پڑھ لیا ہے اس پر عمل کرنا بھی ضروری ہے. کتنا عمل کرتا ہے، اپنی زندگی کو کتنا بدلتا ہے. وَلَكِنْ أَكْثَرُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ، وَلَكِنَّ، اور لیکن ان کی اکثریت کیا ہے؟ لا يعلمون، اکثر لوگ یہ نقطے کو نہیں سمجھتے، یہ بات کو نہیں سمجھتے ہیں کہ نعمتیں بھی آزمائش ہیں، نعمتیں بھی انسان کا امتحان ہے، جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ انہیں ڈھیل دے رہا ہے. پھر ڈھیل دے کے بعد میں پھر پکڑتا بھی ہے کہ اس کو کیسے استعمال کیا، دوسروں کا حق دیا یا نہیں دیا ہے، یہ سب کچھ. قد کہہ دیجیے، یقیناً، قد یقیناً ماضی سے پہلے آتا ہے تاکید کے لیے. قالہا کہا اس کو، الذین ان لوگوں نے، من قبلہم ان سے پہلے، یعنی یقیناً یہی بات کہی ان لوگوں نے جو اس سے پہلے، ان سے پہلے گزرے. یعنی ان اہل مکہ سے بھی پہلے ایسی باتیں لوگوں نے کہی ہے. کیا کہی ہے؟ اوتیتہ علی علم، یہ ہم کو ہمارے علم کی وجہ سے ملا ہے. جیسے اس سے پہلے کس نے کہا تھا؟ قارون نے، ہے نا، قارون نے بھی کہا تھا نا مجھے علم کی وجہ سے یہ ملا ہے. فما اغنا، پس نہ اغنا غنی کیا، انہم ان کو، یعنی نہ کام آیا ان کو، ما کانوا یکسبون جو کچھ بھی وہ کمائے، جتنا بھی انہوں نے اکٹھا کیا تھا کچھ بھی ان کے کام نہیں آیا. ایک معنی تو یہ بنتے ہیں اس کے کہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ یہ مجھے علم کی بنا پر ملا ہے، ہاں میں جانتا تھا مجھے یہ ملے گی، رائٹ، مجھے یقین تھا، آئی نیو دیٹ، مجھے پہلے سے ہی پتا تھا کہ یہ تو مجھے ملنا ہی ہے، یہ پوزیشن تو مجھے ملنا ہی ہے، یہ جاب تو مجھے ملنا ہی ہے. یہ ایک معنی ہو گئے. دوسرے معنی کیا ہے؟ یہ بھی کہنا کہ یہ تو میرا حق تھا، ٹھیک ہے، میں کمائی کرنا جانتا تھا، میرے پاس ہنر تھا، فن تھا، مجھے یہ سب کچھ پہلے سے ہی پتا تھا اور میں ڈیزرو کرتا تھا، یہ میری محنت کا صلہ ہے. رائٹ، اس طرح کا بولنا یہ بھی کیا ہے؟ یا فتنۃ. قارون کو جو کچھ اللہ نے دیا تھا اس میں سے کوئی ایک نعمت بھی اس کو اللہ کے عذاب سے بچا سکی؟ اس کی تو چابیاں ایسی تھی کہ ایک بڑی جماعت اٹھاتی تھی، وہ صرف خزانوں کی چابیاں، خزانے تو کتنے بڑے ہیں، تو اس میں سے کوئی ایک چیز جو تھی اللہ کے عذاب سے اس کو بچا سکی زمین میں جب اس کو دھسا دیا گیا؟ نہیں. تو سبق کیا ہے؟ ہم کو دنیا میں کچھ بھی ملے، کچھ بھی، دیکھیے ہر روز ہم کچھ نہ کچھ خریدتے رہتے ہیں نا، کتنا کچھ ملتا ہے، ہر روز کچھ نہ کچھ لیتے رہتے ہیں. کوئی بھی چیز جو ہمارے سامنے آئے تو اس چیز کے لیے ہمارے رویے میں دو باتیں لازماً ہونا چاہیے. ایک یہ
یہ اللہ ہی کی رحمت سے مجھے ملا ہے. ھذا رحمت من ربی. اگر وہ نہ چاہتا تو یہ مجھے نہیں ملتی، کسی اور کو مل جاتی. تو یہ کس کی نعمت ہے، کس کی طرف سے ملا ہے؟ یہ اللہ ہی کی رحمت سے، اللہ ہی کے فضل سے مجھے ملا ہے. رائٹ. دوسری چیز اس میں یہ لازم یاد رکھنا ہے، ہمارے رویے میں، ہمارے بیہیویئر میں یہ آنا چاہیے کہ اب اس کو پانے کے بعد میرا امتحان شروع ہو گیا ہے. یہ نعمت کو پانے کے بعد اب میرا امتحان شروع ہو گیا ہے کہ میں اب اس کے ساتھ کرتا کیا ہوں. چاہے مال آزمائش ہو، ٹھیک ہے، کسی کو چاہے مال ملا ہو، اولاد ہو، یا مادی نعمت ہو، یا علم کی ہی نعمت ہو، کوئی بھی نعمت ہو، تو کوئی چیز بھی جب آپ کو ملے تو اس کو پاتے ہی کیا کہنا چاہیے؟ لِيَبْلُوَنِي أَأَشْكُرُ أَمْ أَكْفُرُ. سلیمان علیہ السلام نے کیا کہا تھا؟ ھذا من فضل ربی، یہ میرے رب کے فضل سے ہے، یہ اللہ کی رحمت ہے، یہ اللہ کا کمال ہے، اللہ نے دیا مجھے. اللہ مجھے نہیں دیتا تو کسی اور کو دے دیتا، کسی اور کو چن لیتا. تو یہ میرا کوئی بھی اس میں فضل نہیں ہے. ہاں، جب مل گئی ہے تو اب مجھے کیا سوچنا ہے کہ یہ میری آزمائش کے لیے آئی ہے کہ میں شکر کرتا ہوں یا کفر کرتا ہوں، شکر نعمت کرتا ہوں یا کفران نعمت کرتا ہوں. تو یہ دو چیزیں ہمارے ایک بیہیویئر میں، ہمارے ایٹیٹیوڈ میں آ جانا چاہیے. ایک تو یہ کوئی بھی نعمت ملے سب سے پہلے کیا کہنا ہے کہ یہ اللہ ہی کی رحمت سے مجھے ملا ہے. ھذا من فضل ربی. اور دوسری چیز کیا ہونا چاہیے کہ اب اس کو پانے کے بعد میرا امتحان شروع ہو گیا ہے کہ میں اب شکر کرتا ہوں یا کفر کرتا ہوں. تو یہی یہاں پہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جب اس کو نعمتیں دی جاتی ہے تو کیا کہتا ہے کہ یہ تو مجھے اپنے علم کی وجہ سے ملا ہے. حالانکہ یہ فتنہ ہے. دیکھیے کئی بار ایسے لوگ بولتے ہیں، ہم بھی بولتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو معاف کرے. آئندہ سے محتاط ہونا ہے کہ کیا زبان سے الفاظ نکل رہے ہیں، کیونکہ یہ فتنہ ہے، یہ آزمائش ہے. سب کچھ اللہ تعالیٰ کہہ رہے بھی وَلَٰكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ. علم ہی نہیں ہے نا، علم نہیں تھا تو اس لیے بولتے. رائٹ. جاننے کی بھی کوشش نہیں کرتے. یعلمون مضارع ہے، جانتے بھی نہیں ہے اور جانیں گے بھی نہیں. لیکن یہ جو کچھ بھی نعمتیں ملی ہے، یہ انسان کو اگر وہ تکبر کرتا ہے، اگر وہ ان کو غلط استعمال میں لگاتا ہے، جیسے قارون نے کیا، تو اس کو فما اغنا عنہم ما کانوا یکسبون، اس کو کچھ بھی کام نہیں آیا، اس کو اللہ کے عذاب سے بچانے میں کچھ بھی کام نہیں آیا. ما اغنا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اللهم انس وحشتي في قبري. اللهم ارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي اماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين. آمين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ریشما السلام ورحمۃ جو اللہ. دعائیں بولے نا ریشما، آپ جو جی بڑی دعا ہے وعلیکم السلام سوتے ورحمۃ وقت اللہ پڑھنے وبرکاتہ. کی، اور وہ جبریل اسلام کی، میکائیل علیہ السلام کی جی تہجد جی میں پڑھنے کی، یہ سب جی تمام دعائیں حصن المومنین میں ہے. دیکھو جی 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 جی. دیکھیے حصن المومن جو ہے نا، یہ ایپ بھی ہے. نہیں، حصن المسلم. اوکے، حصن المسلم ایپ بھی ہے. ہاں، حصن المسلم مسلم. ہاں، پلے اسٹور پہ اگر آپ ڈالیں تو آپ اس میں یہ ساری دعائیں تہجد کے وقت، ٹھیک ہے، نماز کے اذکار، یہ سب کچھ آپ کو اس میں مل جائیں گی. تو ڈاؤن لوڈ کر لیجیے آپ انشاءاللہ. ریشما جی باجی. جی، میں ڈسٹرب کر رہی آپ کو 1 منٹ. میرے کو بعد میں یاد نہیں رہتا. ابھی آپ نے تہجد کے پہلے
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोलते थे मिकाइल अलैहिस्सलाम, जिब्राइल अलैहिस्सलाम और इस्लाम और आसमान और जमीन को पैदा करने वाले, तो क्या बोले? अल्लाह रब्बा जिब्राइल मीकाईल। आवाज आ रहा है जी, एक मिनट किसी का तो आवाज आ रहा है। मिकाइल अलैहिस्सलाम, जिब्राइल अलैहिस्सलाम और इस्लाम, ये क्या तीनों पे मत क्या बोले कि इस बात? इसराफिल अलैहिस्सलाम, इसराफिल, इसराफिल अलैहिस्सलाम और कौन? इतनी मिकाइल बड़ी अलैहिस्सलाम। हाँ देखिए सबसे पहले क्या है, रब्बा जिब्राइला, जिब्राइल अलैहिस्सलाम, वो मिकाइला, मिकाइल अलैहिस्सलाम, वो इसराफिला और इसराफिल अलैहिस्सलाम। तो ये अल्लाह ताला इस तरह से दुआ शुरू करते कि ए अल्लाह रब्बा जिब्राइला, जिब्राइल के रब, वो मिकाइला और मिकाइल के रब, वो इसराफिला और इसराफिल के रब, यानी अल्लाह यानी फरिश्तों के रब, इस तरह से बोल के अल्लाह ताला से दुआ मांग रहे हैं। ठीक है, अल्लाह खैरन कसीरा, अल्लाह रेशमा को बहुत बहुत सेहत दे और रेशमा के जैसा हमारे इसमें थोड़ा तो भी एक तीन का वर्त भी इल्म हमारे को अल्लाह ताला दे दे तू। याद है इल्म, आमीन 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 बिल्कुल बिल्कुल। आमीन क्योंकि अल्लाह ताला के हर घर में ऐसे रेशमा हो जाएंगे तो कितना अच्छा होगा। बहुत वसी है। नहीं अल्लाह ताला देखिए हमको असलम के तरीके पे चलना है, ठीक है, तो हम हमेशा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका उसी को आइडियल मानना है, ठीक है, सहाबा ने जैसे किया है उन वैसी जिंदगी हमें गुजारना है, क्योंकि वो जो थे उनको जन्नत की बशारत दुनिया में दी गई है, राइट। हम किसी और को अपना आइडियल नहीं बनाएंगे, हाँ उनसे इल्म हासिल करनेंगे, ठीक है, उनको उनसे जितना हमको फायदा होता है वो लेंगे, लेकिन हम अपना जो टारगेट रखेंगे वो सिर्फ क्या है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ठीक है, उनके जैसे हमको बनना है, सहाबा के जैसे। बाकी किसी ये फिर ये चीजें यही हुआ ना आज के लेसन में, शख्सियत हो जाती, ठीक है, इससे बहुत मोहतात रहना है, क्योंकि हम कभी कभी ना मोहब्बत करते हैं लेकिन उसमें फिर हम गुलू करना शुरू कर देते, हम एहतियात नहीं बरतते ना, तो फिर वो चीज खतरनाक है। अल्लाह ताला हम सबकी हिफाजत करे इन तमाम अखलाकी बुराइयों से, आमीन। चलिए इंशाल्लाह कल इसके आगे का देखते हैं। तो आप जरा ना जज़ाकुमुल्लाहु खैरन कसीरन।